बात जरा बैनुल-अक़वामी ट्रेड फेयर की करते हैं, जहां पर कुछ कारीगरों ने इल्ज़ाम आयद किया है। जी हाँ नाज़रीन, हम बात करेंगे दिल्ली के अंदर जो भारत मंडपम, वहां पर जो 43rd इंटरनेशनल ट्रेड फेयर चल रहा है, जो कि 14 नवंबर से शुरुआत उसकी हुई है। बाज़ाब्ता तौर पर जम्मू कश्मीर के अंदर जो कारीगर उसमें कर रहे हैं, उनकी जानिब से इल्ज़ाम आयद करते हुए जहां उन्होंने जम्मू कश्मीर ट्रेड प्रमोशन ऑर्गेनाइजेशन के खिलाफ बदउनवानी और साथ ही साथ जो करप्शन का इल्ज़ाम आयद करते हुए उन पर JK यानी कि जम्मू कश्मीर ट्रेड प्रमोशन ऑर्गेनाइजेशन, उन पर बद इंतज़ामी और बदउनवानी का इल्ज़ाम आयद किया है। जहां पर उन्होंने अब स्टेट लेवल यानी कि उन्होंने हाई लेवल इंक्वायरी की मांग की है, मुतालबा किया कि इस मामले में इंक्वायरी की जाए। और साथ ही साथ आपको बताते चले कि जो ये ट्रेड फेयर दिल्ली के भारत मंडपम के अंदर चल रहा है, जो कि 14 नवंबर से शुरुआत इसकी हुई, 27 नवंबर को ये इख्तिताम पजीर हुआ। वहां पर कारीगरों की जानिब से इल्ज़ाम आयद कर दिया गया है कि यहाँ पर मिस मैनेजमेंट हो रहा है और साथ ही साथ जो उन्हें रुकूमात भी मिली है स्टेट गवर्नमेंट की जानिब से, लेकिन जो स्टॉल्स वहां पर लगा जो फराहम किए गए वो फेक आर्टिजन यानी कि जो जाली कारीगर है उन्हें दिए गए हैं। इस की वजह से उनकी रोजी रोटी को खतरा है, ये इन कारीगरों की जानिब से इल्ज़ाम आयद किया गया है। और उन्होंने इस सिलसिले में हाई लेवल इंक्वायरी की मांग की है, मुतालबा किया है कि मामले में इंक्वायरी की जाए ताकि उन्हें मजीद नुकसान या मजीद उनके कामकाज को खतरा न हो। आपको बताते चले कि ये जो प्लेटफार्म भारत मंडपम के अंदर जो शुरुआत इसकी हुई है एक इंटरनेशनल ट्रेड फेयर की, इस सिलसिले में उन्होंने कहा है कि इस मामले की मजीद तहकीकात इंक्वायरी की जानी चाहिए। तफसीलात मजीद जानने के लिए क्या कुछ ये मामला पूरा मामला है, हमारे साथ इमरान नाइक को जुड़ चुके हैं। इमरान, जरा अपडेट कीजिएगा क्या कुछ मजीद है इसमें, जिसमें इन कारीगरों ने इल्ज़ाम आयद किया है, बद इंतज़ामी और साथ ही साथ बदउनवानी का भी इल्ज़ाम आयद किया है। देखिए, एक तरफ जम्मू कश्मीर की सरकार पिछले कई सालों से या पिछले कई दहाइयों से यहाँ के मकामी कारीगरों को एम्पावर करने की बात कर रही है और मुख्तलिफ स्कीम्स को भी, हालांकि यहाँ पे जमीन स्तर पर हमने देखा हमलाने की बात हुई है, चाहे वो सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम्स हो या फिर स्टेट स्पॉन्सर्ड स्कीम्स हो, खासकर हैंडीक्राफ्ट एंड हैंडलूम डिपार्टमेंट के। और उसके बाद जिस तरह से ट्रेड प्रमोशन ऑर्गेनाइजेशन इसके साथ इसे ये इख्तियार दिया गया, इसे ये मैंडेट दिया गया कि वो मकामी कारीगरों के हुनर को एक तो उसका सही तरीके से शोकेस करे मकामी मुल्की और बैनुल-अक़वामी सतह पर, दूसरा ये कि इससे जो एक्सपोर्ट जनरेशन है वो भी इसकी जिम्मेदारी सौंपी गई। लेकिन बदकिस्मती से, जिस तरह से आपने भी आगाज में कहा, 43वें इंडिया इंटरनेशनल ट्रेड फेयर जो कि नई दिल्ली में मुनक्किद हुआ 14 नवंबर से 27 नवंबर तक, लेकिन इसमें जो लोकल आर्टिजन्स है, जो यहाँ के दस्तकार हैं, चाहे वो शाल बनाने वाले हों, उसके साथ वाबस्ता हों, कालीन हो, पेपर माशी हो, या जो बाकी हैंडलूम हैंडीक्राफ्ट या दस्तकारी से वाबस्ता है, इस ट्रेड फेयर में सरकार ने पहले ही कहा था कि जो असल जो यहाँ के वाकई कारीगर है वो अपने तख्लीक को इस इंटरनेशनल ट्रेड फेयर में उजागर कर सकते हैं, शोकेस कर सकते हैं। एक तो रोजगार का जरिया है, इकोनॉमी जनरेशन का जरिया है, और अपने प्रोडक्ट्स को वो या अपने मसनूआत को वो इस बड़े प्लेटफॉर्म पर आलमी स्तर पर शो करने की भी इनको अपॉर्चुनिटी या मौका मिलेगा। दूसरा ये कि बाकी तौर पर इस इतने बड़े ट्रेड फेयर से इकोनॉमी भी जनरेट होती है। लेकिन अब जो कारीगर है या जो आर्टिजन से वो इल्ज़ामात आयद कर रहे हैं कि जो TP हो, ट्रेड प्रमोशन ऑर्गेनाइजेशन जो है, उनकी तरफ से कुछ ऐसे लोगों को इस ट्रेड फेयर में जगह दी गई है, ऐसे लोगों को टिकट्स फराहम की गई है जो इसके ना तो हक रखते हैं और जो फेक है, जो जाली ट्रेडर हैं। और लेकिन हमारा भी इसमें बहुत सारा एक्सपीरियंस है। कुछ दिन पहले हमने श्रीनगर में ही एक दावत पे हम गए थे, तो वहाँ पे हमें एक ऐसे शख्स से मुलाकात हुई जिनका जो विरासती इस ट्रेड इस हैंडीक्राफ्ट के साथ वाबस्ता, और उन्होंने भी सेम यही जो है इल्ज़ामात और तशवीश का इजहार किया था कि इस वक्त जम्मू कश्मीर में जहां एक तरफ सरकार आर्टिजन्स को प्रमोट करने की, एक सिर्फ इल्ज़ामात है, लेकिन इल्ज़ामात के बीच प्रमोशन ऑर्गेनाइजेशन TPO पर संगीन इल्ज़ाम ये भी है कि तकरीबन 30 के करीब ऐसे दस्तकार हैं जिन्होंने पैसा जमा किया,
تقریباً 45,000 روپیہ ایز اے رینٹل فیس کے، لیکن اس کے باوجود بھی انہیں وہاں پر جگہ نہیں ملی بھارت منڈپم کے اندر جہاں پر یہ انٹرنیشنل ٹریڈ فیئر چل رہا ہے۔ ایک تو بڑا سوال یہ ہے کہ پہلے پیسہ کیوں لیا گیا اور پھر ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے انہیں کیوں وہاں جگہ نہیں ملی۔ پھر جو ایک بڑا کام جو ٹی پی او کا ہے، کیا وہ واقعی طور پر ہم گراؤنڈ دکھ رہا ہے کہ آرٹیزن کو پتہ ہے کہ میرا ٹریڈ پروموشن آرگنائزیشن ہے، اس کا کیا رول ہے؟ ابھی تک ہم ہینڈی کرافٹ، ہینڈلوم اور دیگر ڈپارٹمنٹس کو دیکھ رہے ہیں۔ ٹی پی او کے بنانے کے بعد کیا کوئی میجر ایفیکٹ اس پورے نظام کے اندر دیکھنے کو ملا، یا صرف ایک ادارہ بنا اور ادارے کے اندر کام کاج چل رہا ہے ایز اٹ از جو چل رہا ہے اور آرٹیزن کو کوئی فرق نہیں پڑا بنا یا نہ بنا؟ کیونکہ ان تک اگر اس طریقے کی صورتحال صحیح ہے تو یہ ایک سنگین الزام ہے جس کو لے کر کہا جا رہا ہے کہ ڈپٹی چیف منسٹر صاحب اس کی آج خود انکوائری کرے اور دیکھے کہ جو آرٹیزن کہہ رہے ہیں وہ صحیح ہے یا غلط ہے۔ جی بالکل، جیسے کہ آپ نے کہا کہ تقریباً 30 ایسے آرٹیزنس ہیں جن سے 45,000 روپے فیس مانگی۔ اگر آپ کو یاد ہوگا اس میں گورنمنٹ نے تقریباً 150 کروڑ روپے پہلے ہی مختص رکھے ہیں تاکہ آرٹیزنس کا خرچہ، آرٹیزنس کو اس طریقے کی کوئی فیس نہ بھرنی پڑے اور وہ اپنے آرٹ کو، اپنے ہینڈی کرافٹ کو اس بڑے عالمی سطح کے ٹریڈ فیئر میں جو ہے شو کیس کرے۔ لیکن بدقسمتی سے ان سے فیس مانگی گئی ہے اور وہ اس بڑی اپرچونٹی سے جو ہے ہاتھ کھو بیٹھے، اور جس میں اب آرٹیزنس یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں ٹی پی او کے جو آفیشلز ہیں ان کی اور فیک جو کاریگر ہے ان کے بیچ میں ایک ملی بھگت ہے جس کی وجہ سے ان کا روزگار جو ہے متاثر ہو رہا ہے۔ بات دوسری جو ہے، جس طرح آپ نے ٹی پی او کی بات کی، موسٹ آف دا جو آرٹیزنس ہے، جس سے میں نے بھی کئی سارے آرٹیزن سے بات کی، جیسے ابھی میں کچھ ایک کا نام لینے والا تھا جن کے ساتھ ہم نے ٹی پی او کے بارے میں بات کی، 90% ایسے آرٹیزنس ہے جو جن کی ایک وراثت ہے اس آرٹ کے ساتھ، لیکن ابھی وہ جانتے ہی نہیں ہے کہ ٹی پی او کا رول کیا ہے، مینڈیٹ کیا ہے، انہیں ان کے ساتھ کیا کام کرنا ہے۔ لیکن یقینی طور پر جس طرح سے اب کئی سارے سوالات کھڑے ہوئے ہیں بدعنوانی کے، مس مینجمنٹ کے، تو اور آرٹیزنس نے اب مانگ بھی کی ہے کہ وزیر اعلیٰ خود یا نائب وزیر اعلیٰ خود اس پر جو ایک انکوائری کرے اور دیکھے کہ اس مس مینجمنٹ اور یہ جو اس میں بدعنوانی کا جو معاملہ سامنے آیا ہے اس کو دیکھے اور انکوائری کرے۔ لیکن واقعی طور پر اگر ہم نٹ شل میں دیکھیں کہ جو حق یہاں کے آرٹیزنس رکھتے ہیں، ایک تو اس حق سے وہ محروم ہو رہے ہیں، جس کی ایک زندہ مثال یہ دلی کا ٹریڈ فیئر ہے۔ دوسرا یہ کہ آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک فیک مینوفیکچررز یا جو ٹریڈرز سامنے آ رہے ہیں۔ جس طرح سے میں نے 2-3 دن قبل ایک شخص سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ ایک کشمیری آرٹیزن جس نے شال بنایا، جس کی تقریباً 7 مہینے میں اس کے شال تیار ہوئے، وہ تقریباً 10-12 تھے، اس کے بعد ایک شخص ان کے پاس جاتا ہے اور اسی شال کو وہ 7,000 روپے میں ان سے لیتا ہے، لیکن وہ بقول ان کے کہ اسی شال کو بعد میں 1,25,000 اور 75,000 میں جو ہے فروخت کیا گیا نئی دلی میں، ان کے سری نگر میں بھی۔ اور ریسنٹلی آپ کو یاد ہوگا کہ جو ہے فیک شالز یا فیک ہینڈی کرافٹس کی خبر بھی سامنے آئی تھی، جس طرح سے مشین میڈ جو ہے کشمیری شالز کے نام پہ مشین میڈز یہاں پہ بھیجے جائے۔ تو کل ملا کے اگر دیکھا جائے تو کھلبلی کہیں پہ ہے۔ کل ملا کر یہ مانا جائے کہ ٹی پی او جس کے ذمہ ایک اہم ترین کام ہے، تاجر وابستہ، ہینڈی کرافٹ، ہینڈلوم سے وابستہ یا اس صنعت سے وابستہ لوگ ابھی دور دور تک ان کو اس بات کا علم نہیں ہے کہ جناب ایک ادارہ ہے جس کو ٹی پی او کہا جاتا ہے، نمبر 1۔ اور نمبر 2 جو یہ بھارت والا معاملہ ہے، یہ ایک بڑا سنگین معاملہ، اور مجھے امید ہے کہ ٹی پی او کے ذمہ دار آج اپنی بات کو ذرا کلیئر کریں کہ کس حد تک یہ جو ایلیگیشنز لگی ہیں یہ صحیح ہے نہیں ہے۔ اگر وہ خاموشی اس پر کرتے ہیں تو دیٹ مینس کہ دال میں کچھ کالا، اور یہی وجہ ہے کہ آرٹیزنس یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر وزیر اعلیٰ اور نائب وزیر اعلیٰ صاحب اس پر از خود انکوائری نہیں کرتے ہیں تو وہ سڑکوں کے احتجاج کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ عمر بہت شکریہ عمران نائکو صاحب ہمارے ساتھ جوائن کرنے کے لیے۔ یہ تو تھی بات جناب مس مینجمنٹ جو ٹی پی او کی طرف سے کی گئی ہے ٹریڈ فیئر کے اندر، بھارت منڈپم کے اندر ہے، مینجمنٹ پر سوال ہے، کرپشن کے الزامات لگ رہے ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جو 43rd انڈیا انٹرنیشنل ٹریڈ فیئر تھا جو 14 نومبر سے 27 نومبر کے درمیان چل رہا ہے، اس کو لے کر اب انکوائری ہونی چاہیے کہ کون سے تاجر وہاں ہیں جو نے جموں کشمیر کے لیے سٹالز دیے گئے، کیا واقعی طور پر ان کا کوئی بیک گراؤنڈ ہے، اور جن لوگوں سے پیسہ لیا گیا انہیں ڈراپ آؤٹ کیوں کیا گیا، اس پر بھی ایک تحقیقات ہونی چاہیے۔ لیٹس ہوپ سو کہ ٹی پی او جو ہے وہ وضاحتی بیان لے کر سامنے آئے تاکہ اس پوزیشن کو اور زیادہ کلیئر کرنے ہم نے کوشش کی تھی کہ ٹی پی او کے ذمہ داروں سے بات ہو پائے، لیکن ابھی تک ہم اس میں کامیاب نہیں ہو پائے۔